متحدہ قومی موومنٹ کی رابطہ کمیٹی نے کہا ہے کہ کراچی میں ہلاکتوں سے الطاف حسین کو گہرا صدمہ ہوا ہے. ایم پی اور ہزارہ صوبہ تحریک ایک دوسرے کو برداشت کریں, اختلافات کو بات چیت اور افہام و تفہیم کے ذریعے حل کیا جائے. اپنے بیان میں رابطہ کمیٹی نے کہا کہ الطاف حسین سرحد کا نام خیبر پختونخوا رکھنے کے حامی رہے ہیں. اسی طرح ہزارہ صوبہ کا مطالبہ بھی وہاں کے لوگوں کا آنا جمہوری حق ہے, اس لیے مسائل اور مطالبات کو تحمل اور جمہوری سوچ کے ساتھ سمجھا جائے. کراچی پر جتنا حق دیگر قومیتوں اور اے این پی کا ہے اتنا ہی حق ہزارہ والوں کا بھی ہے. کراچی کا امن پورے شہر کے عوام کے مفاد میں ہے, لہذا ایم کیو ایم اے این پی اور ہزارہ صوبہ تحریک چلانے والوں سے اپیل کرتی ہے کہ ایک دوسرے سے مہازارائی سے اجتناب کیا جائے.